السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے دئیے، میں ایکسپرٹ ہوں یوٹیوب چینل میں، خوش آمدید کرتا ہوں آپ کو۔ اور آج آپ کے لیے ایک زبردست نادرا کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہونے والی ہے۔ ایک بار پھر جابس اناؤنسمنٹ ہوئی ہیں نادرا کی طرف سے۔ کچھ دن پہلے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی جو کے پی کے میں اناؤنسمنٹ ہوئی تھی، اس سے پہلے پنجاب میں اناؤنسمنٹ ہوئی تھی۔ یہ تقریباً ایک ماہ کے اندر جو ہے پنجاب میں بھی اناؤنسمنٹ ہو چکی ہیں، اور اس کے جو ہے انٹرویو وغیرہ لاسٹ ڈیٹ بھی گزر چکی ہے جو میں نے آپ کے ساتھ پہلے شیئر کی تھی، لیکن یہ ہوئی ایک منتھ کے اندر اناؤنسمنٹ ہوئی تھی۔ لیکن آج ایک بار پھر پنجاب کے اندر دوبارہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے نادرا کی جابس۔ شاید کوئی کچھ جو ہے شہر رہ چکے تھے جن کے اندر ابھی پوسٹنگ نہیں ہوئی تھی، یا کوئی وہاں پہ سیٹس کوئی اویلیبل ہو چکی ہوگی، جس کے لیے انہوں نے دوبارہ اناؤنسمنٹ کی ہے، اور اس کے انٹرویو وغیرہ جو ہیں وہ اسٹارٹ ہونے جا رہے ہیں۔ اور یہ جو اسٹارٹ ہونے جا رہے ہیں تقریباً 10 یا 11 جنوری کو اس کے انٹرویو اسٹارٹ ہوں گے۔ کہاں پہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے جابس، اور آپ کی لوکیشن کہاں پہ ہوگی اگر آپ کی سلیکشن ہو جاتی ہے، اور یہ کس شہر کی طرف سے، جو نادرا ریجنل آفس ہوتا ہے وہ کون سی شہر کی طرف سے اناؤنسمنٹ کی گئی ہیں جابس، یہ ساری ڈیٹیل آپ کو اسی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ کیسے آپ نے اپلائی کرنا ہے، کیا اس کا کرائیٹیریا۔ نادرا کی ہمیشہ جب بھی جابس آتی ہیں صرف اس کے پہلے انٹرویو لیا جاتا ہے، اس کے بعد جب انٹرویو پہلے ٹیسٹ لیا جاتا ہے، اور جیسے ہی ٹیسٹ آپ کا پاس ہوگا اس سے اگلے دن آپ کو انٹرویو کے لیے آنا ہوگا۔ تو یہ اس کا پروسیجر ہوتا ہے، جو انٹرویو کے بعد پھر آپ کو سلیکشن کے لیے فوراً ہی پھر بلا لیتے ہیں۔ آپ کی جی پوسٹنگ ہو چکی ہے تو ایک یا دو دن میں آپ کو بتا دیتے ہیں یہ، اس کے بعد پھر آپ نے جوائننگ دینی ہوتی ہے۔ تو چلتے ہیں جی ویب سائٹ کی طرف، اور آپ کو وہاں جا کے میں مکمل اس کی ڈیٹیل بتاؤں گا، کیا جابس آئی ہیں اور کیا اس کا کرائیٹیریا ہے، اور کیسے آپ نے جو ہے اس کے لیے کہاں کہاں جانا ہوگا، اور ایلیجیبل کرائیٹیریا اس کا کیا کچھ ہے۔ تو چلتے ہیں جی، آپ نے اپنے موبائل لیپ ٹاپ پہ کوئی سے براؤزر اوپن کر لینا، بلکہ آپ جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو فرنٹ پہ ہی، یہ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن، جیسے آپ وہاں پہ نیچے کلک کریں گے آپ کو فرنٹ پہ ہی لکھا آئے گا کہ ویب سائٹ لنک۔ آپ نے اس ویب سائٹ لنک پہ جیسے آپ نے کلک کریں گے، وزٹ لنک لکھا ہوگا، آپ نے اس لنک پہ کلک کرنا تو آپ کے سامنے اس طرح اوپن ہو کے آ جائے گا۔ ڈائریکٹ گوگل میں یہ لکھا ہوا ہوگا ایسے، یا پھر آپ خود بھی گوگل میں اس طرح سرچ کر کے اوپن کر سکتے ہیں، تو اس طرح لکھا ہوا آپ کے سامنے آ جائے گا، نوکری جابس۔ یا پھر جو ہے آپ کو یہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی لنک مل جائے گا، وہاں سے بھی آپ ڈائریکٹ اوپن کر سکتے ہیں، یا پھر آپ نے گوگل میں یہ لکھنا ہوگا جو لکھا ہوا ہے adra.gov.pk، ٹھیک ہے۔ جیسے لکھیں گے اس کے بعد پھر آپ نے نیچے آپ کے سامنے میسج ہوگا، آپ نے اس کے اوپر جو ہے کلک کرنا ہے۔ جیسے یہاں پہ کلک کریں گے آپ کے سامنے جو ہے یہ ویب سائٹ اوپن ہو کے آ جائے گی۔ اس ویب سائٹ کے اوپر جو ہے آپ کو مکمل جابس کی معلومات جو ہے مل جائے گی، ہر جابس کی یہاں پہ اناؤنسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے، جو اناؤنسمنٹ ہوتی جا رہی ہوتی ہیں۔ تو ہم جس کی بات کر رہے تھے وہ ہے ہمارے سامنے سیکنڈ نمبر پہ نادرا جابس، آپ نے اس کے اوپر جو ہے کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو نیچے تھوڑی سی انٹرویو وغیرہ اس کی ڈیٹیل مل جائے گی، یہ آپ پڑھ لیجیے گا خود۔ جاب اناؤنسمنٹ ڈیٹ جو ہے اس کی 28/12/2021 تھی، اور لاسٹ ڈیٹ اس کی جو ہے 11، مکمل جو ہے اس کا پروسیجر جو ہے وہ 11 تک محل چلے گا، 11 جنوری تک۔ میل فی میل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں آپ، مڈل ٹو گریجویشن ایجوکیشن ہے اس کی، جاب ڈیٹر ملٹیپل جاب سے، 18 سے 40 سال تک کی ایج ہے، پنجاب ڈومیسائل ہونا چاہیے، جاب کیٹیگری اس میں کانٹریکٹ ہے، بعد میں پرمنٹ ہو سکتی ہے اگر آپ کی پرفارمنس اچھی رہی تو۔ اس کے بعد یہ اپلائنگ میتھڈ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اب آپ اس کو چھوڑیں، نیچے آ جائیں ایڈورٹائزمنٹ کی طرف۔ یہ جی گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہونے جا رہی ہے، نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی ریجنل ہیڈ آفس ملتان کی طرف سے، ٹھیک ہو گیا، ملتان جو ہے ریجنل آفس ہے اس کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہونے جا رہی ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے اس کے انٹرویو جو ہے وہ اسٹارٹ ہونے جا رہے ہیں، 10 تاریخ کو آپ کو ٹیسٹ کے لیے جانا ہوگا، 10 جنوری، اور ٹیسٹ جو ہے آپ کا ہوگا منڈے والے دن، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ انہوں نے بتایا ہوا ہے آپ کو کہاں آنا ہوگا، وہ میں نیچے جا کے آپ کو بتاتا ہوں۔ یہاں پہ مینیو انہوں نے بتایا ہوگا، یہاں پہ نیچے ہوگا شاید، اور انٹرویو کیا ہے کہ جو ڈیٹ بتائی گیا وہ ہے 11 جنوری۔ آپ کا ٹیسٹ 10 کو ہوگا، پاس ہوئیں گے تو آپ کو آگے نیکسٹ ڈیٹ 11 جنوری کو بھی جانا ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ لوکیشن آ گیا آپ کی سلیکشن، بہرحال آپ کو یہاں ہی پہ ہی جانا ہوگا جو یہاں پہ انہوں نے بتائی ہے لوکیشن، خان بیلہ تحصیل لیاقت پور آپ کو جانا ہوگا ٹیسٹ دینے کے لیے 10 جنوری کو، ٹھیک ہے، ان جابس کے لیے جو یہ بتائی گئی ہیں پہلی دو اوپر والی، ڈپٹی ایڈ اور جونیئر ایگزیکٹو کی۔ اس کے بعد نائب قصر اور سیکیورٹی گارڈ اور سینٹری ورکر کی جو ہے وہ 10 جنوری کو صرف جو ہے ان کے
انٹرویو ہی ہوں گے، ٹیسٹ نہیں ہوں گے ان کے، صرف ان کے انٹرویو ہوں گے۔ یہ جو آپ ٹیسٹ پاس کر لیتے ہیں اس کے بعد پھر انٹرویو کے لیے آپ کو 11 جنوری کو جانا ہوگا۔ جابس یہ ہیں، ایجوکیشن یہ بتائی گئی ہے، اور اس کے بعد نیچے آپ نے اپنے ڈاکومنٹ جتنے بھی ہیں، اوریجنل ڈاکومنٹس بھی اور ان کی فوٹو کاپی بھی آپ نے کروا کے ایک سیٹ آپ نے ساتھ اپنے پاس رکھنا ہے، وہ ساتھ لے کے جانا، جن میں دو پاسپورٹ سائز کی فوٹو بھی ہوں، ڈومیسائل بھی ہو، رزلٹ کارڈ کی فوٹو کاپی، آئی ڈی کارڈ کی دو فوٹو کاپی ہونی چاہیے، وہ لے کے آپ نے پہنچ جانا ہے جی خان بیلا میں۔ ٹھیک ہے جی، اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ انہوں نے بتایا ہے، بلکہ سوری یہاں پہ دیکھیں، ٹیسٹ انٹرویو وینیو ڈیئر نادرا جو ہیڈ آفس 221A شاہ رخ عالم کالونی ملتان، ملتان میں آپ کو جا کے دینے ہوں گے ٹیسٹ، اور آپ کے جو ہیں جو انٹرویو ہوں گے وہ سارے یہیں پہ ہوں گے ملتان میں۔ سلیکشن کے بعد پھر آپ کی جو پوسٹنگ ہوگی وہ ہوگی یہاں پہ خان بیلا میں۔ ٹھیک ہے، آپ اس کی جو سیٹس ہیں انہوں نے بتائی ہوئی ہیں، ایک جو ہے نمبر پوسٹ بتائیے ڈپٹی ایڈ کی، 7 جو سیٹیں ہیں جونیئر ایگزیکٹو، جونیئر ایگزیکٹو کی سیٹیں جو ہوتی ہیں جو نادرا آفس کے اندر جو بیٹھے ہوتے ہیں، جو اگر آپ آئی ڈی کارڈ بنوانے جائیں تو وہ جو سارا کام کر رہے ہوتے ہیں، جو 6-7 بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی فوٹو کھینچ رہا ہوتا ہے، کوئی ڈیٹا انٹر کر رہا ہوتا ہے، کوئی پرنٹ نکال کے دے رہا ہوتا ہے، وہ سارے ان میں سے وہ، تو جونیئر ایگزیکٹو کی 7 سیٹیں ہیں، 2 جو ہیں سیکورٹی گارڈ کی ہیں، 1 نائب قصد کی ہیں اور 1 سینٹری ورکر کی سیٹس ہیں۔ ایج جو ہے آگے آپ کو نظر آ جائے گی ایڈ میں، اور اگر یہاں پہ آپ کو بلر نظر آ رہا ہے ایڈ ویڈیو میں تو آپ نے ڈائریکٹ ویب سائٹ پہ آ جانا ہے، وہاں پہ آپ کو تفصیل اس کی مکمل صاف نظر آ جائے گی۔ تو یہ ساری اس کی ڈیٹیل ہے، اور امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔